प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम हमदम कश्मीरी की गज़ल नंबर 2 पढ़ेंगे। गज़ल नंबर 1 उसका तज्ज़िया हमने कल किया है, आज गज़ल नंबर 2 है। तो गज़ल नंबर 2 इस तरह से है। गज़ल का मतलब इस तरह है। एक भी मौसम मेरे अंदर न था और आँखों में कोई मंजर न था। मेरे दाएं बाएं थी परछाइयाँ, मेरे हाथों में कोई खंजर न था। ख्वाब अपने या हकीकत हो गए, लम्स कैसा था अगर तय करना था। छा गया था शहर पर अफसोस कोई, चांद जब निकला कोई छत पर न था। मकता है एक सदा गूंजी मकामे देर तक, क्या था ये हमदम कोई दर पर था। तो इस गज़ल में हमदम कश्मीरी फरमाते हैं, गज़ल की दूसरी गज़ल के पहले शेर मतले में फरमाते हैं। हमदम कश्मीरी ने अपनी ज़िंदगी को सादा ज़िंदगी से ताबीर करते हुए फरमाया कि मेरी ज़िंदगी हमेशा एक जैसी रही। ये सादगी पर मबनी थी क्योंकि मेरी आँखों के सामने कोई दिलकश मंजर ही नहीं था। तो इस तरह से इस शेर को उसमें मौसम को अपनी ज़िंदगी से ताबीर करते हुए लिखते हैं, ख्वाब से ताबीर करते हैं, मंजर को ताबीर करते हैं। तो इस तरह से कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी जो है वो सादगी से गुजरी है। दूसरा शेर है, मेरे दाएं बाएं थी परछाइयाँ, मेरे हाथों में कोई पत्थर न था। हमदम कश्मीरी इस शेर में फरमाते हैं कि जब दरख्त के साये में ज़िंदगी की बहारें और परछाइयाँ महसूस कर रहा था, तो ऐसे हालात में मैं क्यों कर इसके खिलाफ हो जाता। ये मुझे हयात बख्श हवाएं दे रहा था और मुझे जुलस्ती धूप में भी महफूज रख रहा था। रख रहा था। इस दरख्त के साए में ज़िंदगी के बहारें और उसकी परछाएं महसूस कर रहा था, और ऐसे में क्यों इसके खिलाफ हो जाता जो मुझे इस तेज़ धूप से बचाता था। तो दूसरी जानिब ये कह कर के मैं हैरत कर देता कि मेरे हाथों में कोई पत्थर नहीं था, फिर मैं इससे कैसे वार करता, क्योंकि मैं खाली हाथ था। ख्वाब अपनी क्या हकीकत हो गई, लम्स कैसा था अगर तय करना था। हमदम कश्मीरी शेर में फरमाते हैं, कहते हैं इस शेर में ख्वाब के हवाले से, ख्वाब अपनी क्या हकीकत हो गई, ख्वाब के हवाले से एक ऐसी हकीकत बयान करना चाहते हैं जो बज़ाहिर हकीकत नहीं मगर हकीकत से मालूम होती है। वो फरमाते हैं कि मैंने एक ऐसे पैकर को छू लिया है जिसकी महक अब तक मेरे पास मौजूद है, अगरचे वो पैकर मौजूद नहीं है, अगरचे वो पैकर मौजूद नहीं है लेकिन मेरे सामने है। पैकर सूरत को कहते हैं, शक्ल को कहते हैं। छा गया था शहर पर अफसोस कोई, चांद जब निकला कोई छत पर न था। हमदम कश्मीरी शेर में फरमाते हैं, जब शहर में, पूरे शहर में एक तरह का जादू छा गया था, और जादू की वजह से पूरे शहर में खामोशी थी। ऐसे हालात में चांद अपनी पूरी आबताब के साथ चमकने लगा और सारे शहर को अपनी रोशनी से चमका दिया। सारा शहर रोशनी से चमक उठा, रोशन हुआ। मक्ता अर्ज़ है,
ایک صدا گونجی مقام میں دیر تک کیا تھا، یہ ہمدم کوئی در پر نہ تھا۔ غزل کے مطلع میں ہمدم کشمیری اپنی ضمیر کی آواز کو سن کر حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسی آواز ہے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ ایک آواز میرے مکان میں بہت دیر سے گونجی رہی اور میں اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ اے ہمدم، یہ آواز کیا ہے؟ اس کے بعد جب میری نظر دروازے پر پڑی تو وہاں پر بھی کوئی موجود نہ تھا، اور اس طرح سے مجھے خود بخود یہ پتہ چلا کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ میرے اندر کی آواز ہے، جو فقط میرے روح کو محسوس ہو رہی ہے، مجھے ہو رہی ہے۔ تو ہمدم یہ آواز کیا ہے؟ اور جب دروازے پر نظر پڑی تو کوئی دکھائی نہ دیا، یعنی یہ اپنی اندر کی آواز ہے جو اندر ہی سے روح کو محسوس ہوتی رہی، اور بظاہر دروازے پر کوئی دکھائی نہیں دیتا، کوئی نہیں تھا۔ تو اس غزل میں کچھ الفاظ ہیں، مشکل الفاظ ہیں، ان کے معنی صدا ہے، صدا کے معنی ہمیشہ ہے، ظلمت کے معنی تاریکی ہے، اندھیرا ہے، بارشگال کے معنی بارش ہے، برسات ہے، لہو خون کو کہتے ہیں، صاحب اذان اذان دینے والا، آواز اٹھانے والا، منظر ہو گیا نظارہ، لمس ہو گیا کسی چیز کو چھو کر معلوم کرنا، ہاتھ لگانا، پیکر ہو گیا صورت، افسو ہو گیا جادو، دروازے کو کہتے ہیں۔ سوالات ہیں کچھ اس کے، آپ خود لکھ سکتے ہیں، ان کے جوابات آپ لکھ سکتے ہیں۔ سوال اس طرح ہیں، پہلی غزل کا دوسرا شعر پڑھ کر بتائے کہ شاعر کو کس چیز کا گمان نہیں ہوتا۔ تو یہ ہم نے پڑھ لیا ہے، شاعر کو اس چیز کا گمان نہیں تھا کہ ہمارے شہر میں انصاف، برادری، مہمان نوازی، بھائی چارہ، اخوت جیسی چیزوں پر ناانصافی اور جہالت کا بول بالا ہے۔ تو یہ ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں۔ سند تضاد والی اشعار تلاش کیجیے۔ سند تضاد کہتے ہیں کسی شعر میں دو یا دو سے زائد ایسے الفاظ جو معنی کے اعتبار سے ایک دوسرے کی ضد ہوں، جیسے دن رات، صبح شام، اچھا برا وغیرہ، سند تضاد ہے۔ ہمدم کشمیری کی دونوں غزلوں میں سند تضاد والے الفاظ موجود ہیں۔ مندرجہ ذیل الفاظ ہیں جو اس میں ہے، روشنی ہے، ظلمت ہے، خاموشی ہے، صاحب اذان ہے، روشنی کا ضد ہے ظلمت، خاموشی کا صاحب اذان ہے، خواب کا حقیقت ہے۔ اس طرح اور بھی اس میں بہت سے ایسے الفاظ ہیں جو ایک دوسرے کے ضد ہیں۔ تو تیسرا سوال ہے، ایسا تشریح کرنی ہے، چھا گیا تھا شہر پر افسوس کوئی، چاند جب نکلا کوئی چھت پر نہ تھا۔ ہمدم کشمیری شعر میں فرماتے ہیں کہ جب شہر میں ایسی خاموشی تھی جیسے کوئی جادو شہر پر چھا گیا تھا، لیکن جب چاند نکلا اس نے اپنی روشنی بکھیر دی تو سارا شہر چمک اٹھا۔ تو اس کا جواب ہم لکھ سکتے ہیں۔ تو ہمدم کشمیری کی غزل گوئی پر پہلے ہی اپنی کتاب پر ہے، کتاب کھولیں گے صفحہ نمبر 152 پر اس کے متعلق دیا گیا ہے، ہمدم کشمیری کی حالت زندگی اور اس کی غزل گوئی۔ تو آج کا سبق جو ہے وہ ہم یہاں پر ہی ختم کر دیں گے، کل نیا موضوع لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔